رہبر معظم. اچھا ابھی جو ممبر سے فتوے لہرائے جا رہے تھے ان میں رہبر معظم کا نام بھی آ رہا تھا. خط دوبارہ اس کو سنوایا جائے آپ کو تاکہ ایک آئیڈیا ہو جائے کہ کس جگہ پر تھا یہ. آیت اللہ العظمٰ عقائد خامنائی کی طرف سے جاری ہوا فتویٰ, یہ دستخط, یہ مہر. دیکھا آپ نے ان کا نام لیا گیا, آپ رہبر معظم کا ان کا فتویٰ کا شہادت ثالثہ کو تشہد کا جز سمجھ کر پڑھا جائے تو نماز باطل ہے. تشہد نماز میں وہی پڑھا جائے جو تمام مجتہدین نے اپنے رسالے عملیہ میں تحریر کیا ہے اور اس میں کوئی اضافہ نہ کیا جائے خواب و امر کتنا ہی صحیح اور حق کیوں نہ ہو. میرے برے معظم کا فتویٰ, اور باقاعدہ جو ان کی اپنی آفیشیل ویب سائٹ ہے khamenai.ir آفیشیل ویب سائٹس میں سے ایک ہے, اس میں بھی یہی سوال ان سے پوچھا ہے مبتلات نماز میں, اور جو ان کی کتاب وجوبۃ الاستفتاءات ہے اس کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں سوال نمبر 501 کہ کیا نماز میں ذکر شہادت ولایت امیر المومنین تشہد میں پڑھنے سے نماز باطل ہو جاتی ہے. جواب, نماز اور تشہد وہی پڑھنا چاہیے جو کہ تمام مراجع عظام شیعہ نے اپنے رسالہ ہے عملیہ یعنی توضیح المسائل کے اندر بیان کیا ہے, اور اس میں کوئی اضافہ نہ کیا جائے چاہے وہ کلام کتنا ہی صحیح اور حق کیوں نہ ہو. دیکھیے بہت سارے آپ کے عقائد ہیں نا جو آپ کے عقائد بالکل حق اور صحیح ہوتے ہیں. مثلا آپ کا عقیدہ ہے کہ پولیس سرات ہے, آپ کا عقیدہ ہے کہ مثلا میزان پہ سے آپ کو گزارا جائے گا, آپ کا عقیدہ ہے کہ 124,000 انبیاء ہیں اور 124,000 انبیاء میں سے مثلا 26 کے نام قرآن کے اندر آئے اور سب پہ عقیدہ ہے. تو کیا سارے اعتقادات کو تشہد میں ظاہر کرنا ضروری ہے؟ کیا عقیدہ تو صحیح؟ تو وہی رہبر معظم نے اپنے فتوے کے اندر لکھا ہے, فا عقیدہ کتنا ہی صحیح اور حق کیوں نہ ہو تشہد وہی پڑھنا چاہیے کہ جو کہ احادیث کے اندر آیا ہے, مراجع عظام شیعہ نے اپنی کتابوں کے اندر نقل کیا. جب ان کے سامنے ان کی کتاب کے اندر ان کے ہر جگہ آفیشیل ویب سائٹ پہ, تو یہ کون سا فتویٰ جو ہے اپنا پتہ چل رہا ہے, بس ایک ہاتھ میں کوئی پرچہ ہے اور اس کو مثلا لہرایا جا رہا ہے, تو اس سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله, اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اگر آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. شکریہ.